अजीज हम वतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानिब से हमला किया और भारतीय हवाई बेड़े ने वजीराबाद स्टेशन पर ठहरी हुई एक मुसाफिर गाड़ी को अपने बुज़दिलाना हमले का निशाना बनाया। ये पेशकदमी उन जारहाना इक़दामात की एक कड़ी है जो पिछले 5 महीनों से भारतीय अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान यौम दिफा में पोल खसूसी न्यूज़ बुलेटिन का आगाज़। आज के दिन कश्मीरी भाइयों और बहनों को यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान कभी भी कश्मीरियों को तनहा और हालात के रहमो करम पर नहीं छोड़ेगा। कश्मीरियों पर जुल्म हमारे सब्र की आजमाइश है। पाकिस्तान के बहादुर अवाम अफवाज अपने कश्मीरी बहन भाइयों के लिए हर तरह की कुर्बानी देने को तैयार हैं। हम आखिरी गोली, आखिरी सिपाही और आखिरी सांस तक अपना फर्ज अदा करेंगे और इसके लिए हम हर हद तक जाने को तैयार करते हैं। आखिरी गोली, आखिरी सिपाही तक अपना फर्ज निभाएंगी। कश्मीर के लिए किसी भी हद तक जाएंगी। कश्मीर पाकिस्तान की शेरक है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का GHQ की मरकजी तकरीब से खिताब। कहा कि दहशतगर्दी के जंग के बाद अब लड़ाई गुर्बत और बेरोज़गारी की है। अफगानिस्तान में अमन की मंजिल करीब आ रही है। यौम दिफा कश्मीरियों के नाम आर्मी चीफ की यादगार शहदा पर हाज़री। शहदा के वरसा खसूसी तौर पर तकरीब में मद्दू। यौम दिफा कश्मीरियों के नाम कौम 6 सितंबर कश्मीर डिफेंस डे के तौर पर मना रहे हैं। वज़ीर आज़म यौम दिफा कश्मीरी शहदा के अहलखाना के साथ मनाएंगी। आज मुज़फ़्फ़राबाद जाएंगी, तकरीब से खिताब करेंगी। वज़ीर आज़म की कौम से अपील, मुल्क भर की दफातर सपहर 3 बजे बंद कर दी जाएंगी और यौम दिफा की तकरीबात में शिरकत करेंगी। यौम दिफा के हवाले से हमारे साथ पोल न्यूज़ के नुमाइंदा बिलाल अब्बासी मौजूद है। बिलाल के क्या ख्यालात है, आइए देखते हैं। बातिल से दबने वाले आसमां नहीं हम, 100 बार कर चुका तो इम्तिहान हमारा। 65 की जब जंग हुई, कुफर पे दुनिया तंग हुई, रहमत हमारे संग हुई। आया था दबने दब गया बातिल, आया था झुकने झुक गया बातिल, आया था मिटने मिट गया बातिल, कत्ल हुआ खुद वहाँ कातिल। वजा अल हक वज़हकल बातिल, इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। कैमरामैन राजा मसूद के साथ बिलाल अब्बासी, पोल न्यूज़, यूनियन काउंसिल फगवाड़ी। 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान। पोल न्यूज़ की चीफ एग्जीक्यूटिव, पोल न्यूज़ के बानी का पैगाम पाकिस्तानियों के नाम। मैं हूं सैयद हफीज़ सबज़वारी, चीफ एग्जीक्यूटिव पोल न्यूज़। आज 6 सितंबर का दिन हमें उन शहदा की याद दिलाता है कि जो वतन अज़ीज़ की खातिर मर मिटे और जिन्होंने अपने लहू से इस धरती को सैराब किया। आइए आज उनकी याद में शम्मे रोशन करें, आज उनको खिराज अक़ीदत पेश करें और पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्ख़ीर बनाने में अपना अहम किरदार अदा करें। आज हमें बानी पाकिस्तान क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमुदात ईमान, इत्तेहाद, तंज़ीम और यकीन मुहक्कम पर भी अमल करना होगा ताकि दुनिया और आखिरत में हम सुरखरू हो सकें। पाकिस्तान जिन मकासद के लिए हासिल किया गया था, उन मकासद को मद्देनज़र रखते हुए आज 6 सितंबर को ये अहद करें कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्ख़ीर बनाने में अपना मिसाली किरदार अदा करेंगे और दुश्मन को नाकों चने चबवाएँगे। दुश्मन को ये बता देंगे कि हम पाक आर्मी की सरबराही में मुत्तहिद हैं और पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम ही पाक आर्मी है। पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। आज के दिन यौम दिफा पाकिस्तान के मौके पर पोल न्यूज़ के नुमाइंदगान का खसूसी पैगामात। इस दौड़ में मोहम्मद शाहिद का पैगाम शामिल कर देते हैं। जी शुक्रिया फजल राज़िक। मोहम्मद शाहिद, नुमाइंदा खसूसी पोल न्यूज़ HD दुनियापुर। यौम दिफा पाकिस्तान के मौका पर यह पैगाम देता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का दिफा मुकम्मल तौर पर नाकाबिल तस्ख़ीर है। अल्लाह पाक के फजल करम से पाक फ़ौज का शुमार दुनिया के बेहतरीन अफवाज में होता है। पाक फ़ौज का हर सिपाही शहादत का जज्बा रखता है। पाक फ़ौज का हर सिपाही ग़ज़वा हिंद का मुजाहिद है
اور پوری پاکستانی قوم پاک فوج کا ہر لحاظ سے ساتھ دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ آج یوم دفاع پاکستان کے موقع پر پوری قوم ان ہستیوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے کہ جنہوں نے پاکستان کے دفاع کو قابل تسخیر بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پاکستان کے دفاع کے لیے ایٹم بم، غوری، شاہین اور ہتف میزائل بنائے۔ ان ناموں میں ہمیشہ ایک نام سر فہرست رہے گا اور وہ ہے ڈاکٹر عبدالقدیر خان۔ بحیثیت پاکستانی میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستانی قوم آپ کے احسان کو کبھی نہیں بھول سکتی، آپ کا نام ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ شکریہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان، شکریہ پاکستان، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ کاشف شبیر عباسی کا لہو گرمانے والا پیغام یوم دفاع پاکستان۔ HD میں ہوں کاشف شبیر عباسی، نمائندہ خصوصی پول نیوز بیروڈ، ضلع اٹاباد۔ 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان کے موقع پر میں ایک میسیج پوری قوم کو دینا چاہتا ہوں کہ کس نے ہم سے لہو کا خراج پھر مانگا ہے۔ ابھی تو سوئے تھے، مقتل کو سرخرو کر کے۔ میں یوم دفاع پاکستان کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں اللہ پاک پاکستان کو ہمیشہ شادباد رکھے۔ اور ایک میسیج مودی سرکار کو بھی میں دینا چاہتا ہوں، اگر تم نے پاکستان کی طرف میلی آنکھ اٹھا کر دیکھی تو یہ پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پول نیوز کے ڈائریکٹر رضوان ریاض صاحب کا پاکستانیوں کے نام اہم پیغام اسپیشل رپورٹ شامل کر دیتے ہیں۔ نہ جن کو خوف آتا ہو وہ دل مشکل سے ملتے ہیں، جہاں گرتا ہے خون کا وہاں پہ پھول کھلتے ہیں۔ نہ جن کو عشق ہو مٹی سے وہ تو غیر ہوتے ہیں، وہ دشمن جو بھی دھرتی کے انہی سے بیر ہوتے ہیں۔ اے ماؤں کی دعاؤں کا اثر جو آرزو میں ہے، رگوں میں ہے، جنوں میں ہے، وطن کا عشق خون میں ہے۔ جو بیٹے ہیں وطن تیرے، وطن ان کے لہو میں ہے، رگوں میں ہے، جنوں میں ہے، وطن کا عشق خون میں ہے۔ جو بیٹے ہیں وطن تیرے، وطن ان کے لہو میں ہے۔ تم ہی سے اے مجاہدو جہاں کا ثبات ہے۔ جی آپ دیکھتے ہیں پول نیوز اور میں ہوں محمد رضوان ریاض، ڈائریکٹر پول نیوز HD۔ جس طرح کے ملک بھر میں آج 6 ستمبر کو یوم دفاع پاکستان اور کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ 6 ستمبر یہ دن قوموں کی زندگی میں کبھی کبھی آتے ہیں، مگر زندہ قومیں ایسے دنوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں۔ اس دن کا مقصد صرف ان شہیدوں کو یاد کرنا ہی نہیں ہوتا جنہوں نے اپنا کل ہماری آنے والی نسلوں اور ہمارے آج کے لیے قربان کر دیا۔ ستمبر کی جنگ پاکستانی قوم کے لیے وقار اور لازوال داستان کا درجہ رکھتی ہے۔ دفاع پاکستان قوم میں جہاں ایک نئی امنگ پیدا کرتا ہے، دفاع جتنا مضبوط ہو قوم بھی اتنی ہی مضبوط اور فخر محسوس کرتی ہے۔ بھارت نے طاقت کے نشے میں ایک آزاد ملک کی آزادی سلب کرنے کی ناپاک جسارت کی، جس کو پاکستانی افواج اور قوم نے مل کر دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا اور دنیا کو یہ ثابت کر دکھایا کہ ہم ایک زندہ قوم ہیں۔ ہماری مسلح افواج دنیا کی کسی افواج سے کم نہیں۔ افواج پاکستان اور قوم اپنے ملک کا دفاع کرنا خوبی جانتی ہیں۔ بھارت کسی بھی خام و خیالی میں نہ رہے کہ ہم اپنے دفاع سے غافل ہیں۔ دشمن نے آئندہ جارحیت کی سوچ بھی پیدا کی تو اس کا ذمہ دار بھی وہ خود ہی ہوگا۔ خاک کے ڈھیر کے سوا کچھ حاصل نہ ہوگا، عبرتناک سزا اسے کوئی بھی نہیں بچا سکے گا۔ ملت پاکستان کے لیے 6 ستمبر شہیدوں اور غازیوں کو یاد کرنے کا دن ہی نہیں، یہ دن ہماری عظمت کا نشان ہے، اور دنوں میں 23 مارچ، 28 مئی، 14 اگست اور 6 ستمبر اپنی نوعیت کے اعتبار سے قابل فخر اور یادگار دنوں کا درجہ رکھتے ہیں۔ قوم اپنے جرأت مند فرزندوں، شہیدوں، مجاہدوں کی بہادری اور حب الوطنی پر کیوں ناز نہ کرے، جنہوں نے اپنے ملک کی سالمیت اور حفاظت کے لیے اپنی خوبصورت جان بلند حوصلے کے ساتھ ہمارے آنے والے کل کے لیے قربان کر دی۔
اس پر پوری پاکستانی قوم رہتی دنیا تک اپنے ان شہیدوں مجاہدوں کو سلام پیش کرتی ہے، کرتی رہے گی، اور تا قیامت ہم اپنے وطن کی خاطر اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ اور بہت جلد پول نیوز لا رہا ہے ریئلٹی ٹی وی شو دا پول سٹار، جس میں آپ اپنے ہنر کا لوہا آزما سکتے ہیں، سنگنگ اینڈ ایکٹنگ میں، بہت جلد۔ یہ آج کا بلیٹن، مزید خبروں اور یوم دفاع کے حوالے سے خصوصی پروگرامات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ پول نیوز۔